أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ناظرين. آپ کی محفل مودد کے ساتھ میں شاید بخاری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں اور جو اگر ہمیں کوئی مومن بھائی بہن ابھی جوائن کر رہے ہوں تو ان کی اطلاع کے لیے کہ یہ پروگرام خالصتاً آپ کے لیے ہے. آپ اس میں بدریہ فون کال تشریف لاتے ہیں، آپ آتے ہیں فون کال کے ذریعے اپنی مدتیں، حمد کی صورت، نعت کی صورت، نوحہ، مرثیہ، منقبت، قصیدہ، احادیث نبوی، اقوال معصومین، ترنم کے ساتھ، لہن کے ساتھ، سر میں، طرز میں، اور تحت اللفظ، نثر میں، نظم میں، جس طرح بھی آپ اپنا اظہار مودت اور عقیدت کرنا چاہتے ہوں وہ فون کال کر کے کرتے ہیں. فون کال فری ہے، اس پہ کوئی اسپیشل چارجز نہیں ہے، کوئی اسپیشل لائن نہیں ہے. یہ تھوڑی دیر میں سکرین پہ نمبر بھی آ جائے گا. ویسے بھی زیادہ تر مومنین اب اس نمبر سے مانوس ہو چکے ہیں، تو میں اپنے تمام بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں، بچوں، بیٹوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آئیے مل کے اپنی عقیدتیں، محبتیں اور مودتیں ان ہستیوں کی خدمت میں نچھاور کریں جن سے یا جن کے دم سے یا جن کے لیے یہ دنیا وجود میں ہے، خدا کے ان پیاری ہستیوں کے. میں اس کی ابتدا کرتا ہوں. میرے پاس ایک، آج ہی میں نے یہ کلام کہیں سے دیکھا اور مجھے پسند آیا، جناب سید جاوید رضا، سید جاوید رضا صاحب ہیں ان کا کلام ہے، بہترین عقیدت ہے نبی برحق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی مناجات سمجھیں، ان کے حضور مناجات کی شکل میں ایک نعت وہ میں پیش کرتا ہوں. میں اس پہ بالکل برینڈ نیو نعت اس پہ میں نے آج کوشش کیا تو آپ کے خدمت میں پیش کر رہا ہوں. آئیے سب مل کے درود پڑھتے ہیں اپنے پیارے نبی پہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ہاتھ کا سکسا ہاتھ کا سکسا نگاہیں فغا فغا چوکھٹ پہ تیری آ تو گیا اب کیا کروں بیان ہے ہاتھ کا سکسا. اتنے عزیز میں جو اس وقت حالات ہیں ان کی بھی ترجمانی اس نعت اور اس مناجات میں موجود ہے. ہاتھ ہاتھ
کا سا نگاہ فغا چوکھٹ پہ تیری آتو گیا اب کیا کروں بیان ہے ہاتھ کا سا امت پہ تیری کیسی قیامت ہے گزر رہی امت پہ تیری کیسی قیامت ہے گزر رہی اے بے قصوں اے بے قصوں کے والی و وارس شہ شاہ ہاتھ کا سا کچھ پر زمین تنگ ہے کچھ در بدر ہوئے کچھ رزق خاک ہو گئے روٹھا ہے آسمان ہے ہاتھ کا سا اور مولا مشکل کشا امیر المومنین جناب علی علیہ السلام ان کا فرمان ہے کہ کفر سے نظام حکومت چل سکتا ہے لیکن ظلم اور ناانصافی سے نظام حکومت نہیں چل سکتے ایسے میں یاد کون علی یاد آیا ہمیں ایسے میں یاد کال نبی آ گیا ہمیں انصاف سے ہٹے تو مقدر میں ہے زیاں انصاف سے ہٹے تو مقدر میں ہے زیاں ہے ہاتھ کا سا نگاہیں فغا اللہم صلی علی محمد و آل محمد کالر ہے جی السلام علیکم جی احسن بھائی کیسے ہیں جناب بس دعا چاہیے جناب آپ کی جناب کیسے فرمائیں گے
پڑھتا ہوں. جی بسم اللہ کیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. حیدر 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 شیر خدا داماد پیمبر شیر خدا داماد پیمبر حیدر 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 شافی محشر ساقی کوثر حیدر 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 بولنا میں نے جب سیکھا تھا مان میری مجھ سے یہ کہا تھا بولنا میں نے جب سیکھا تھا مان میری مجھ سے یہ کہا تھا بولو بیٹا جان لگا کر بولو بیٹا جان لگا کر حیدر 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 سبحان اللہ واہ واہ خدا داماد پیمبر حیدر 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 میری وصیت یاد رکھنا قبر سے باہر تم سب کہنا میری وصیت یاد رکھنا قبر سے باہر تم سب کہنا خود میں کہوں گا قبر کے اندر خود میں کہوں گا قبر کے اندر حیدر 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 بے شک واہ سبحان اللہ حیدر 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 شبر و شبیر ہو راضی سرور والا پیر ہو راضی شبر و شبیر ہو راضی سرور والا پیر ہو راضی بول سکی شہباز قلندر بول سکی شہباز قلندر حیدر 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 شیر خدا داماد پیمبر حیدر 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 دونوں ہیں یہ روح ولایت دونوں ہیں یہ جان ولایت دونوں ہیں یہ روح ولایت دونوں ہیں یہ جان ولایت اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حیدر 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 ذکر علی پہ پابندی تھی لیکن زینب ایسے بولی ذکر علی پر پابندی تھی لیکن زینب ایسے بولی گونج اٹھا دربار کے اندر گونج اٹھا دربار کے اندر حیدر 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 اس کو لگا رہتا ہے خطرہ بگڑا ہوا ہے جس کا شجرا اس کو لگا رہتا ہے خطرہ بگڑا ہوا ہے جس کا شجرا آ نہیں سکتا اس کی زباں پر آ نہیں سکتا اس کی زباں پر حیدر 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 شیر خدا داماد پیمبر حیدر ہے جی ڈرتا ہے نہ ڈرا ہے عشق تکلم بول رہا ہے موت سے ڈرتا ہے نہ ڈرا ہے عشق تکلم کے اوپر زیر خنجر وار کے اوپر زیر خنجر حیدر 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 شیر خدا داماد پیمبر حیدر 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 اللہم صلی علی محمد و علی محمد. آپ غالباً جا چکے ہیں, آج کچھ گڑبڑ ہے ہمارے پروگرام میں, کوئی سمجھ نہیں آ رہی مجھے. ابھی ایک کال بھی موصول ہوئی, ایک ٹیکس آیا کہ اس پہ انہوں نے کہا کہ سکرین پہ ہمارا پروگرام نہیں جا رہا تھا, لیکن ابھی کوئی ایسی شکایت ہو تو کائنڈلی ہمیں فون کر کے بتائیے گا. السلام علیکم. جی السلام علیکم, میرا نام عباس ہے.
جی بسم اللہ کیجئے. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. جی جب خدا کو پکارا لیا گے جب لیا گے زندگی آ گئی جب خدا کو پکارا لیا گے جب لیا گے زندگی آ گئی زندگی بن گئی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی موت ان کے مریدوں کو آتی نہیں آب جائے تو پھر بچک جاتی نہیں موت کا کیا خطر موت سے کیا ہے ڈر اس سے بچنا آ گئی تیری مسنت گیروں کو بٹھلا دیا وارث نائب مصطفیٰ مظہر کبریا تو ولی او وصی او ولی ہی رہا منزلت میں تری کیا کمی آ گئی ہم کے سر سارے عشقوں پہ غلام تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی یہ تبیا بھی واللہ کیا چیز ہے ہم کو اگیار سے دشمنی آ گئی ماشاءاللہ اللہم صلی علی محمد و علی محمد. جی السلام علیکم. جی ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. My name is Imad Ali and I'm calling from Bali. جی Imad Ali بیٹا. Are you okay? Yeah, fine. Yourself, son? I'm good as well. Okay, so you're going to recite something. I like to recite as you always do. Eh? You got beautiful voice. جی تیری اللہم صلی علی محمد و علی محمد. میرے مولا کرم ہو کرم آہا میرے مولا کرم ہو کرم. جی ہے بیٹا جی ہے. میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم تم سے فریاد کرتے ہم تم سے فریاد کرتے ہم میرے مولا کرم ہو کرم. جیو بچہ جیو ماشاءاللہ. میرے مولا کرم ہو کرم آہا واہ واہ جیو ماشاءاللہ سبحان اللہ واجی تیرا بچہ دور ہے
جیتے رہو جیتے رہو بیٹا ماشاء اللہ سبحان اللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. جی ناظرین آپ کی خدمت میں نفل مدت پروگرام پیش کیا جا رہا ہے. ابھی ہم ایک مختصر سی بریک لیں گے اور اس کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. جی بریک.